खुशियों का अध्यापक है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तमाम खुशियों का अध्यापक है और तमाम ईदों की खुशियों का खुलासा है। सुभान अल्लाह। अगर ये दुनिया होता तो कोई ईद भी ना होती। बेशक। और मुझे अकबर बैरकी याद आ रहे हैं, ईद मिलाद पे तेरी है तेरा कुल ईदें। सुभान अल्लाह। ईद मिलाद पे तेरी है तेरा कुल ईदें, ये बने ईद का गुल, गुल के हैं बुलबुल ईदें। सुभान अल्लाह। ये बने ईद का गुल और गुल के हैं बुलबुल ईदें, ईद मिलाद मोहम्मद से नहीं पढ़ सकती। अल्लाह। ईद मोहम्मद से नहीं पढ़ सकती। सुभान अल्लाह। और ये ईद मिली किससे? इस दिन से। बेशक बेशक बेशक। ये दिन ना आता, हुजूर तशरीफ ना लाते, अपने जलबगरी ना फरमाते तो वो ईद कहाँ होती? सुभान अल्लाह। उन ईदों का जिक्र तो कुरान में नहीं है। अल्लाह। उन ईदों का जिक्र कुरान में नहीं है, मगर इस जिक्र का, इस ईद का जिक्र कुरान में है। सुभान अल्लाह। आपने आज सुनी है, बल्कि तीन आयात और हैं जो मत का अभिमान है। और जिन हालात में हजूर तशरीफ आए हैं, कौन नहीं जानता, तरीह इस्लाम का मुताल करने वाले, उस दौर अयाम जाहिलियत के दौर का को पढ़ने वाले, कि कुरान ने बताया, ये छोटी सी आयत में जो तलावत की है, ज़हरुल फसाद फिल बर्र वल बहर का खुश्की ही फसाद बरपा था, थोड़ी सी कसर ही बाकी थी दुनिया के जहन्नम बनने में, थोड़ी सी कसर ही बाकी थी दुनिया के जहन्नम बनने में। माहौल गवाही देता था, हालात इशारे करते। सुभान अल्लाह। दुनिया बड़े तरस हालात थे उस दौर के, और रात ने खुद ही मंजर बयान किया, कौन तुम मैंने अपने महबूब को भेजा है तुम्हारा, तब ये मेरा एहसान है। तुम तो अमन के लिए तरस रहे थे, तुम्हें सुकून मिलता ही नहीं था, दर बदर घूम रहे थे, फिर रहे थे, दुश्मनियों के तूफान उठे हुए थे, और फिर यह फितना फसाद की आंधियां हो गई हुई थी। मैंने तुम पर एहसान किया, मगर मंदिर लाखों मौने बात मैंने अपने रसूल को भेजा है, तुम पर एहसान किया है, तो क्या हम अल्लाह के इस एहसान को भूल जाए? आज का दिन ना मनाकर, आज के दिन की खुशी ना मनाकर अल्लाह के एहसान को भूल जाए? कोई एहसान करे तो उस एहसान का शुक्र बजा लाना चाहिए, उस एहसान को भूलना नहीं चाहिए। ये हम जो दिन मनाते हैं उस एहसान इलाही को याद करते हैं, वो हमें याद आता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आज के दिन एहसान फरमाया था, इस मुबारक महीने में एहसान फरमाया। मैं तो इसलिए कहता हूँ, रबी का माना है भाग, फसल भाग को रबी कहते हैं, तो ये रबी अव्वल का महीना जो था, ये अरब में सदियों से चला आ रहा था। ये नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो रबीउल अव्वल का महीना शुरू हुआ, या ये पहले से चला रहा है। ऐसा क्यों है, कभी आपने सोचा? अल्लाह ने इस बहार के महीने में अपने महबूब को भेजा, अल्लाह ने अपने महबूब को इस बहार के महीने में, लिहाजा इसके नाम रबीउल अव्वल था, वो चला आया। अब्दुल कैशने पाक है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब सदीमा दौड़ी आई मुजदा लेकर, अब्दुल मतलब कहा जो हरम काबा में तशरीफ फरमाते, मुबारक हो सदीमा, क्या बात है, आपके यहाँ पोता हुआ, आपके यहाँ पोता हुआ, तो फिर उसका नाम क्या रखा जाए? ये किसने बता दिया था अब्दुल मतलब को? सुभान अल्लाह।
نام محمد رکھو، یہ کس نے انکار کیا، کس نے بتایا؟ فرش عالم کو اٹھا کے دیکھیں آپ، حضور کی ذات اقدس سے پہلے کسی شخصیت کا نام محمد نہیں تھا، اور یہ محمد نام رب العالمین نے باب جنت پر پہلے رقم کر رکھا تھا اپنے محبوب کے لیے. جب ولادت مبارک ہوئی تو یکدم آپ کی زبان پر آیا عبد المطلب کے محمد نام رکھو. محمد نام کیوں فرمایا گیا؟ یہ سب سے زیادہ تعریف کیا جائے گا. محمد پوچھا نا نام کیوں رکھا، کہا یہ سب سے زیادہ تعریف کیا جائے. کس نے کہہ دیا؟ زبان سے یہ نکالا جو عبد المطلب ہے، یہ سب سے زیادہ تعریف کیا جائے گا. اب عزیزان من، زبان پہ بار خدا آیا، یہ کس کا نام آیا؟ زبان پہ بار خدا آیا، یہ کس کا نام آیا؟ کہ میرے نطق نے بوسے میری زبان بار خدا آیا. اور علامہ اقبال فرماتے ہیں خیمہ افلاک کا استادا اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے. تو عاشقوں نے تو اس محمد نام پر فدائیت کا اس طرح اظہار کیا ہے، قربان جان و مال محمد کے نام پر، قربان جان و مال محمد کے نام پر. نام ہے میرے لیے سرمایہ حیات، یہ محمد نام ہے. آج ہم آپ کی اس محمد کی یاد لیے بیٹھے ہیں، اپنے نیاز مندی کا اظہار کرنے کے لیے، اپنی موقف کا اظہار کرنے کے لیے، اپنی ارادت کا اظہار کرنے کے لیے، اور کچھ حاصل کرنے کے لیے. سبحان اللہ، یہ محفل محفل رسالت عام ہے، یہ عام مات نہیں ہے. اور کہا تھا ایک بزرگ شخصیت نے، عاشق کہا تھا کہ ادب کا حیثیت یہ وہ محفل نہیں، عام محفل نہیں، ادب کا حیثیت تیرے آسمان اور عرش نازک تر. یہ جو ہے نا بارگاہ نبوی، یہ عرش بھی زیادہ ادب کا ہے. ادب کا ہے تیرے آسمان اور عرش نازک تر، نفس گم کرتا بھی آئے روح الامین بھی آئے تو نیاز ممدانا حیثیت سے آئے. جانا جو بڑے بڑے کتب انبیاء یہ ذکر کر رہے تھے، حضرت صاحب کے موسیٰ علیہ السلام نے تمنا کی تھی حضور کی امت میں شامل ہونے کے لیے. بات سنیے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تمنا ظاہر کی، کیوں پشانش نگاہ موسیٰ کر رہی، مولانا آزامی ہوا ہے ایران کے، انہوں نے فرمایا کیوں نگاہش، کیوں سوچ نگاہ موسیٰ کر رہی، شدن از امتش تمنا کر رہی. جب آپ کی شان کو دیکھا تو عرض کی آواز رہے رب العالمین کے ہم کو بھی منا دیں کہ وہ تمنا ظاہر کی تھی. اس لیے اب میں بات بلندی نہ کروں، آپ کا وقت زیادہ نہ دوں. عزیزان من، سب سے پہلے میلاد کہاں منایا گیا؟ میں پر کہاں آراستہ کی گئی؟ کبھی آپ نے دیکھا سوچا قرآن کو اٹھائیے، اللہ فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ حِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ. اے پیغمبروں، پیغمبروں کی اروا سامنے تھی رب العالمین کی نگاہ قدرت کے سامنے، اس میں توحید سجی ہوئی تھی، روز اول تھا، ہر طرف تجلیات کا عالم تھا، رشتے موجود تھے، اور ایسی جی ایسے غیر مری مخلوق وہ بھی شامل تھے، جنات بھی تھے، ایک عجیب سما تھا. اس کا منظر تو خسرو نے یوں بیان کیا ہے، خدا خود، خدا خود میرے مجلس کو صدر عطا کر رہا تھا، خدا خود میرے مجلس کو اندر لا پکاؤ خسرو، زمین پر نہیں، زمین پر نہیں، ملیالہ پر یہ بزم سجائی گئی تھی میلاد کی. ذکر کس کا تھا، یاد کس کی تھی؟ سبحان اللہ، ہاں اگر محفل میلاد منائیں تو گویا سنت الہی ہے.
رسالت یا رسول اللہ رسالت یا رسول اللہ سنت کے صحابہ ہیں اس مسئلے کو الگ رکھتے ہوئے میں اتنا ہی عرض کروں گا میرے بھائیوں ہمیں دیکھو دنیا کی جتنی بھی قومیں ہیں نا اپنی شخصیات کو یاد کرتی ہیں شخصیات کو یاد کرتی ہیں یاد رکھتی ہیں ان کے لیے انہوں نے ایام مقرر کر رکھے سمجھے اور ایام اللہ قرآن جس فرما رہا کا ایام اللہ وہ ایام اللہ کیا ہے جس کے لیے تھوڑا سا وقت تو لے جائیے یہ سمجھانے کے لیے تل کا ایام اللہ ہے کیا اب ایران کے بعد لیکن میں مقصد یہ عرض کرتا ہوں کہ وہ تمام شخصیات جو برتر ہوئی ہیں علمی سطح پر اور حکمت کی سطح پر ان کے دن منائے جاتے ہیں اور کہ آج آپ تو اپنے بچوں کے سالگرہ مناتے ہیں اپنی سالگرہ مناتے ہیں خود اپنی زندگی میں مبارکباد مسلم کرتے ہیں تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اس کو ہم اپنے یوم میلاد پر تنقید بھی کریں یا پر وغیرہ وغیرہ اس کو چھوڑیے یہ ایک الگ سا سلسلہ ہے اس پر مجھے گفتگو نہیں کرنا میں یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ سنت الہیہ ہے ذکر کس کا تھا حضرت اللہ عیسیٰ کا نبی کی اب ایک وسیقہ لکھا جا رہا ہے نورانی وسیقہ سبحان اللہ روحانی دستاویز لکھی جا رہی ہے وہ کاغذ نہیں ہے کاغذ کا ٹکڑا نہیں ہے دستاویز کا یہ اسٹام نہیں ہے یہ وسیقہ دلوں کا وسیقہ جا رہا ہے دلوں پر لکھا جا رہا ہے دستاویز یہ دلوں پر لکھی جاتی ہیں وہی الہی دلوں پر لکھی گئی تھی اور دیکھو کہ قرآن اتنا مقدس کلام ہے اتنا مبارک کلام ہے کہ سب سے پہلے زبان قدرت سے نکلا سبحان اللہ اس کو رسول کیا روح الامین میں ان کی زبان سے نکلا پھر وہ رسول اللہ کی زبان سے نکلا اللہ مبارک کلام ہے ہمارے ہدایت کے لیے ہماری رہنمائی کے لیے اور ہم نے اس قرآن کو قرآن سے اپنی زندگی کو دور کر لیا اور قیامت کے دن یاد رکھنا پوچھا جائے گا کہ تم نے میری کتاب ہدایت پر اے گناہگاروں پہ عمل لکھی آپ ہم تاز لکھاؤں بھائی ہر مجرم الگ ہو جاؤ کھڑے ہو جاؤ بتاؤ آگے کا حسیب قرآن تم نے موجود تھا اپنی زندگی کو کیوں نہیں سنوارا کیوں نہیں روشن کیا کیوں نہیں غور کیا میرے قرآن پر پوچھا جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوں جو عالم فرمائے گا وکال رسول یا رب ان قوم اتخذوا القرآن محجورا یہ گناہگار کیوں ٹھہرے ہیں تیری بارگاہ میں اس لیے کہ انہوں نے اپنی زندگیوں کو قرآن سے الگ کر رکھا تھا اور اگر اس قرآن کو تیری طرف سے یہ سمجھتے ہیں تلاوت کے وقت پڑھتے وقت کہ یہ قرآن ہم سے مخاطب نہیں ہمارا اللہ ہم سے مخاطب اور چون بجا استاد جب یہ قرآن اقبال کہتے ہیں چون بجا استاد جان دیگر شرب ہم ایک محدود جہان میں رہ رہے ہیں جس جہان میں ہم رہتے ہیں یہ خاکدان ہے جس میں ہم موجود ہیں اس کا مشرق بھی ہے اس کا مغرب بھی ہے شمال بھی ہے جنوب بھی ہے میرے عزیزان کے ہمیں غور کرنا اقبال کرتے ہیں کیوں بجا استاد جان دیگر شرط جب یہ قرآن داخل ہو جاتا ہے انسان کے اندر سینے میں آ جاتا ہے دل میں آ جاتا ہے ذہن میں سما جاتا ہے اور انسان قرآن کے مطابق عمل کرنا شروع کر دیتا ہے اس کی پوری زندگی قرآن کے مطابق گزرتی ہے کیوں بجاؤ اس کا تو پھر جان دیگر شبن جان اور ہو جاتی ہے یہ نہیں رہتی قرآن تو ہمیں وہ بنانے کے لیے آیا ہے کہ فرشتے ہم پر ناز کرتے ہیں جب ہم قرآن کے عمل ہوتے ہیں قرآن کے مطابق زندگی گزارتے ہیں تو پھر اللہ فرماتا ہے دیکھ کر خوش ہوتا ہے
یہ میرے قرآن پر عمل کر رہے ہیں. تو دیکھیے قرآن فرماتا ہے هو الذی, ان کو دیکھ کر جو قرآن مجید کے مطابق اپنی زندگی بناتے ہیں, عمل کرتے ہیں قرآن پر, هو الذی یصلی علیکم و ملائکته, پھر اللہ ایسے لوگوں پر اپنی رحمت نازل کرتا ہے, فرشتے بھی رحمت نازل کرتے ہیں, لیخرجکم من الظلمات الی النور, تاکہ تم اندھیرے میں رہو اجالے کی طرف آ جاؤ, تمہاری نگاہوں میں روشنی رکھی جاتی ہے اور تمہاری جو ہے نا زندگی کی راہ ان کو جگمگا دیا جاتا ہے. پھر یہ تمہاری زندگیاں ترہیوں کے نظر نہیں رہتی, پریشانیوں کے نظر نہیں لاتی, بیماریوں میں نہیں گھری رہتی, تمہاری زندگیاں اور ہو جاتی ہیں, فرشتوں ایسی ہو جاتی ہیں کہ قرآن کے عمل ہوتے ہیں. تو ہم خوش قسمت ہیں کہ حضور اکرم تشریف لائے اور اتر کر ہرا سے سورہ قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا, نہیں وہی تھی قرآن میں کیونکہ وہی اتری تھی نا. تو پھر اتر کر ہرا سے سورہ قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا, نسخہ کیمیا میں وہ ان ہمارے پاس موجود ہے جس نے تا قیامت ہرگز ہرگز کوئی تغیر نہیں ہو سکتا, اسی اس کے نقطے میں, اسی اس کے ایک لفظ میں ایسا ہو ہی نہیں سکتا. دنیا نے دیکھ لیا, دشمنان اسلام نے کر کے دیکھ لیا اور بہت کچھ ہوا قرآن کے ساتھ, اور ستیزہ کار رہی ہے ازل سے تا امروز, چلا گئے مصطفی سے شرار بھی اس قرآن کے خط. دیکھو یہ اب بھی اس دور میں بھی قرآن مجید کے اوراق جلائے گئے ناپاکوں نے, گستاخوں نے, کیا کچھ نہیں کیا, مگر کیا قرآن کی عظمت نو جن اللہ نے مظالم کہ وہ جا سکتے ہیں قرآن کی عظمت نہیں, وہ تو سینے میں پھیلا ہوا ہے, سینے میں متمکن ہے. میں یہاں ایک نقطہ عرض کروں, کتنے خوش قسمت ہو اگر الفاظ کرام قرآن حضرات بالکل جیسے میں عرض کرتا ہوں قرآن کے عین مطابق اپنی زندگی بنا لیں تو وہ قرآن کی برکت سے ایسے بن جاتے ہیں کہ اللہ کے فرشتے ان پر ناز کرتے ہیں. اور حالت کی میں یہ بات رد کر رہا ہوں, اللہ نے فرمایا من ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ, کہ ہم نے اس قرآن, ذرا نقطے پر غور کرنا, بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ, ہم نے اس کتاب خدا کو ہم نے لوح محفوظ میں بھی محفوظ کیا ہوا. اے خوش قسمت ہو, وہ قرآن جب کسی سینے میں آ جاتا ہے, داخل ہو جاتا ہے, حفاظ کرام مبارک یہ قرآن کو تم یاد کرتے ہو, وہ قرآن خود پھر تمہارے سینے کے پر آنا شروع ہوگا. اور جب تمہارے سینے میں ٹھہر جاتا ہے پھر سوچو لوح محفوظ وہ تمہارا سینہ کیا بنا. سبحان اللہ اکبر, یہ مولا عزب جل جانے اس کے کمالات قدرت ہیں, اس کے عجائبات توحید ہیں. خوش عزیزان من آؤں مفہوم کی طرف سرکار عالم اس وقت تشکیل آئے, فساد ہی فساد برپا تھا, انسان ترس رہے تھے سکون کو اطمینان کو, اور کہیں مہیا نہیں ہوتا, وہ تو منتظر سے کوئی منجی آ جائے ہمیں اتنے عذابات سے نجات دلا دی, تو رب العالمین نے احسان کیا, بڑا احسان ہے. دیکھو سب سے بڑی جو ہے نا میرے محبوب کی جو معجزہ ہے وہ یہ ہے, تمہاری زندگیوں میں ایسا انقلاب پیدا کر دیا ظاہری طور پر بھی باطنی طور پر. اور پھر یہ ہے جو ذکی ہیں جو ادب محبت کتاب ابل حکمہ, اور تمہاری زندگیوں کو سنوارتا ہے, پاکیزہ کرتا ہے, ستھرا کرتا ہے, مانتا ہے, جس طرح برتن کو مانجا جاتا ہے, صاف کیا جاتا ہے. پھر میں یہاں یہ بھی عرض کیے جاؤں, ایک برتن ہے آپ اس کے اندر دودھ اڈیلنا چاہتے ہیں یا اس کے اندر پانی اڈیلنا چاہتے ہیں, مگر اس برتن کے اندر نا وہ گردن, وہ جو گردن تک وہ برتن ہے وہ اٹا ہوا ہے, گرد سے مٹی سے کر ہوا ہے, اس میں آپ داخل کر سکیں گے کسی چیز کو, وہ داخل نہیں ہوگا. آپ اس کو باہر سے مانجے صاف کر دیں, کوئی معنی نہیں رکھتا, وہ اس کا ظاہر کا سنورنا اور اس کا نکھرنا معنی نہیں رکھتا, اس معنی نہیں رکھتا.
فرمایا یہ میرے محبوب ہیں جو زکی ہیں، ایسا ان کا تذکیہ کرتا ہے ان کا اندر بھی جو ہے نا وہ سمجھ جاتا ہے، پاک ہو جاتا ہے، صاف ہو جاتا ہے۔ اب اندر کا پاک ہونا کیا ہے؟ دیکھو پاؤں کی ہے اور آپ کی یہ زبان ہے، لب ہے، اور جو آپ کے اندر کیا رہا ہے وہ کیا ہے؟ ذہن ہے، ذہن ہے، دل ہے، اور پھر شکم ہے آپ کا۔ یہ جو علامہ اقبال کے شعر آپ نے سنا، دل کی آزادی شہنشاہی اور شکم سامان موت، فیصلہ تیرا تیرے ہاتھوں میں ہے، دل یا شکم، یہ تین زہری اعضا ہیں اور تین اندر کے، فساد کیسے پھیلتے ہیں یہ میں نے آیا وغیرہ، اب فساد کیسے پھیلتے ہیں؟ آج سے زبان سے، آج پھر زبان سے۔ میرے آقا نے فرمایا یہ آج کے دن کا پیغام سن لو، آپ کے لیے محبوب خدا کا ارشاد آپ کے عمل کے لیے آج کے دن۔ آپ نے فرمایا المسلموں، میرے نزدیک جو صحیح مسلمان ہے کون سبز آپ فرماتا ہے؟ حضور رحمت العالمین حاجی کل بنائے سبز، وہ ارشاد فرما رہے ہیں ابھی کہ میرے نزدیک میرے امت میں سے کون سا سچا مسلمان ہے، کون سا صحیح مسلمان ہے؟ اللہ مار کے کہا ہے نا مارفا کا، المسلم کون ہے؟ صحیح معنوں میں مسلمان ہے، من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، وہ مسلمان حضور فرما رہے ہیں میرے نزدیک وہ سچا مسلمان ہے جس کے ہاتھ سے زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے۔ ہاتھ سے ہم کیا کیا نہیں کرتے، یہ بڑی بندے بات ہو جائے گی، زبان سے کیا کچھ نہیں کہتے، یہ بچے جھوٹ وغیرہ وغیرہ، اور ہاتھ سے ٹکیتیاں، یہ فسادات وغیرہ، یہ اصلہ چبانا، یہ سب کچھ ہاتھ سے اور زبان سے۔ جو ہاتھوں کو کنٹرول کر رہے شدید غصے کے عالم میں بھی اپنے زبان پر بھی کنٹرول کر رہے، تو پھر وہ مسلمان جو ہے نا اللہ کے محبوب کے نزدیک سچا مسلمان ہے۔ اور اللہ نے اسلام فرمایا بدکاظمین اور غیظ والعافین عن الناس، سچے مسلمان جو عہد ایمان ہوتے ہیں وہ یہ ہیں اپنی زبان سے اور اپنے ہاتھ سے کسی کو دکھ نہیں دیا کرتے۔ یہ ہے حضور کا ان سبوں کا، بہت بڑی مطالعہ کر لو ان کی گہرائی کتنی ہے، اور حضور کے اس ارشاد پر عمل کرنے سے ہم کیا کچھ بن جاتے ہیں۔ سکون جو ہے جس کی ہم تلاش میں ہیں، کس قدر وہ سکون ملتا ہے ہر انسان کو گھر بیٹھے ہی، معاشرے میں، اجتماعی زندگی میں، انفرادی زندگی میں ہم کیا بن جاتے ہیں اندازہ کرو۔ فرشتے ایسے بن جاتے ہیں، فرشتے فساد نہیں کرتے، فرشتوں کی زبان پر ہمیشہ اللہ کا ذکر رہتا ہے، ذکر کی حالت میں رہتے ہیں، اللہ کی یاد میں رہتے ہیں فرشتے۔ اگر آپ اپنے زبان پر کنٹرول کریں گے تو پھر یہ زبان اللہ نے کس لیے دی ہے؟ اپنے ذکر کے لیے۔ ہاتھ کیوں نہیں ہے تمہیں؟ بھلائی کرنے کے لیے، مخلوق خدا کی خدمت کم کرنے کے لیے، تاکہ آرام پہنچاؤ اپنے ہاتھوں سے، اپنی زبان سے بھی دوسروں کو۔ یہ پیغام ہے عید میلاد النبی کے، حضور اس لیے تشریف لائے تھے، ہر طرف فسادات تھے اور آپ نے فسادات کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قلم کر دیا، اور کس کے؟ کتاب خداوندی کے ذریعے سے۔ اب جو ہے نا اندر کے اعضا، انہوں نے عرض کیا نا دماغ ہے، ذہن ہے، دل ہے، جو بدبوز پیدا ہوتا ہے نا سب کے پہلے وہ ذہن میں پیدا ہوتا ہے، بری نیت دل میں جنم لیتی ہے عزیزان مند۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دلوں کو پاک کیا، دل کے اندھیروں کو پاک کیا، ذہن کے اندھیروں کو پاک کیا، جو منفی ذہن تھے، غلط سوچنے والے، ہمیشہ مثبت اور تعمیری سوچ میں آ گئے ماشاء اللہ۔ اور جو دل تھے جن میں کسی کے لیے قدورت تھی، کسی کے لیے دشمنی موجود تھی، کسی کے لیے کینہ تھا، کسی کے لیے ہست و انتقام کا جذبہ موجود تھا، دور میں ایسا اس کو سنوارا کہ اس دل کے اندر طہارت آ گئی، سبحان اللہ، دل کے اندر جو خیالات اور وسوسے سے نکل گئے، بری نیتی کی بجائے اچھی نیتیں پیدا ہونی شروع ہو گئی۔ اس لیے سرکار کائنات نے فرمایا ہے کہ آرام خبردار ہو جاؤ، تمہارے سینے میں ایک نوتھڑا ہے،
وحید القلب یہ دل ہے تمہارا اذا فسدت اگر اس میں بگاڑ پیدا ہو گیا فسدت جسد کلہ پھر تمہارا سارا وجود جو ہے یعنی فساد میں مبتلا ہو گیا یہ بگڑ گیا تو سب کچھ بگڑ گیا اب میرا آخری جو بات یہ ہے علی جان من آج کا جو پیغام ہے بارگاہ نبی سے وہ یہ ہے آپ کے لیے کہ آپ اپنے ہاتھوں کی حفاظت کیا کریں اپنی زبان کی حفاظت کریں علی جان من اپنے ہاتھوں سے دوسروں کا بھلا کیا کریں اور خدمت خلق ایسی چیز ہے کہ یکدم یہ کفر کو سینے سے نکال دیتی ہے بھی ہو جائے گی یہودن کی جب اسے سن لیا یسرف میں کہ وہ مکہ سے صاحب آئے ہیں محمد نام کے اپنے مصاحب کے ساتھ آئے ہیں اور وہ کلمہ توحید کو پڑھ رہے ہیں اور لوگوں کو راہ بلوک کے بتا رہے ہیں اسے کہا میں اپنی دین کو کیوں دباؤں گا گڑیا کی علیفہ کی ساری عمر میں اپنے مذہب پڑھ رہی تھی میں نے اگر اپنے مذہب سے میں نے انحراف کر دیا تو عاقبت میری خراب ہوگی اس کے اپنے خیال کے مطابق کافرہ تھی ہاں یہودہ تھی اس نے کہا بہتر یہ ہے کہ میں مدینہ کو چھوڑ جاؤں اللہ اس نے اپنے اساس بیت کو باندھا گھر کے پورے سامان گٹھیاں بنا کر اپنے دروازے کے باہر رکھ لیا اور انتظار اس میں چونکہ بوڑھی تھی کما جو جسم کہتے جواب دے گئے تھے مطمئن ہو گئے کہ باغ عالم اب عناصر نے تدال کہا کون اس کا سامان اٹھاتا کون بوجھ اٹھانے والا تھا اور مجھے وہ یاد آیا فضل جمیلی فرماتے ہیں یکایک خوبی تقدیر سے ہنسنے لگی مائی یکایک خوبی تقدیر سے ہنسنے لگی مائی تو کو سامنے ایک چار ہی صورت نظر آئی رسول نے خدا خود تشریف لایا جن کی وجہ سے وہ قریب چھوڑنا چاہتی تھی مدینہ کو اپنے گھر کو چھوڑنا چاہتی تھی تو حضور نے فرمایا اماں اس عالم میں کیسے بیٹھی ہو یہ بے کسی کا عالم کس کی انتظار میں کیا بات کیا ہے یہ سامان ہے تیرا باہر نکلا ہوا عرض کیا اے نوجوان میں اس شہر کو چھوڑ رہی ہوں اس گھر کو مجھے کسی اور جگہ جا کر اپنی پورے دل کی دنیا کو گھسانا مجھے اس مقام پر نہیں چاہوں سرکار نے وہ گٹھیاں اٹھا لی میں بات کر رہا ہوں خدمت خلق کی اور حسن خلق کی یہ دونوں چیزیں آپ میں اگر آ جائیں نا یکدم ایمان آپ دے سکتے ہیں دوسروں کو یہ سنت مستحبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم سامان اٹھا لیا میں جا رہی اسی پیچھے حضور آئے جس مقام پر اس نے کہا تھا وہاں سامان رکھ دیا اب مائی کہتی ہے نوجوان بیٹھے کتنی پیاری تمہاری شکل و صورت ہے سنا ہوگا محمد رام تم نے اہل یثرب سے مکہ سے وہ ساتھ آیا ہے اپنے مصاحب کے نہ گھر دیتا ہے لوگوں کو نہ گھر دیتا ہے لوگوں کو اب نگاہ سیر سے بے دین کر دیتا ہے لوگوں کو اللہ اللہ میرے بیٹا میں کچھ باتیں آپ سے کرنی چاہتی ہوں کچھ کو اس سے ملنے کا خیال آئے مدعا اس کی چشمے شیر سے تو دھوکا کھا جائے ایسا نہ کرنا کہ رابن اور وہ اے میرے بیٹا مجھے تجھ سے یہی ہر بار ہمیشہ اس کی صحبت سے بچے رہنا بچے رہنا یہ سن کر مسکرایا سن کر مسکرایا مظہر اعجازِ قرآنی کہ اے اماں تجھ سے کھچ کے رہنے کی اجر اٹھانی تیرے اس دشمن جی کو میں دشمن کس طرح سمجھوں کہ وہ بندہ خدا کا پرشکم نہیں بندہ خدا کا پرشکم میں ہی محمد یہ سننا تھا کہ اس بڑھیا کے آنسو ہو گئے جاری سننا تھا حضور رسول اللہ سے کرنے لگی زاری ارے بیٹا جہاں سے مسکرائے تھے وہیں چلتے چلو مسکرو میرے لیے اب تو اس سے دور رہنا ہے خدا سے دور ہو جانا یہ ہے
اس نے خود تیسری حضور نے فرمایا اپنی زبان کے ساتھ اپنی زبان پر کنٹرول رکھو, اس سے جو بات نکلے پیار کی بات نکلے, محبت کی بات نکلے, اخلاص کی بات نکلے, اچھی بات نکلے, اور قولوا للناس سے پوچھنا قرآن فرما رہا ہے, اور جو بیان قرآن ہے وہ بیان رسول ہے. فرمایا کہ تم اپنی زبان پر کنٹرول رکھو, اچھی باتیں کرو, تمہاری باتوں سے اخلاق کی بو آئے, خوشبو آئے اس کی. اور پھر جس وقت تمہیں مائی اٹھے آئے نا تو قدموں میں گر گئے, روایت میں نے پڑھی ہے, گر گئے, ماں یہ کیوں گرتی ہو میرے سامنے, کس لیے, یہ نہ کرو یہ نہ کرو. میں نہیں, مجھے تیسرا کوئی اور نظر ہی نہیں آیا زندگی. تو ایسا صاحب جمال ہے, ایسا کمال ہے صاحب کمال ہے کہ بس میں اس لیے گئی ہوں کہ مجھے کلمہ طیبہ جو آج وجہ یسر میں پڑھا ہے مجھے بھی پڑھا دو. کلمہ طیبہ جو یسر میں پڑھا رہی ہوں لوگوں کو, توحید کا جو ڈنکا بجا رہا ہوں نا یسر میں, وہ ڈنکا مجھے بھی سنا دو. سرکار نے اسے مسلمان کر دیا. تو عزیزہ نے کہنا نہیں, مختصر بات یہ ہے کہ اپنے ہاتھوں سے فائدہ پہنچاؤ, مسافروں کا بھلا کرو, عزیزوں کا بھلا کرو, دوسروں کا بوجھ اٹھاؤ, جس طرح حضور کی سنت ہے آپ نے سن لیا, اپنی زبان سے جو بات نکالو اخلاص بری بات نکالو, جو دل نشین ہو دوسرے پر اثر کر رہا ہے, محبت پیدا کرو آپس میں, اخلاص پیدا کرو. سرکار دو عالم اس لیے آئے تھے, حضور کی یہی آداب تھی, آپ کی زبان مبارک سے جو بات نکلتی تھی تو دور تھے بانے. اس طرح حضور نے اب وہ سمان کیا, کچھ ان کے خلق نے کر لیں, کچھ ان کے خلق نے کر لی, کچھ ان کے پیار نے کر لی, کچھ ان کے خلق نے کر لی, کچھ ان کے پیار نے کر لی. مسخر اس طرح دنیا شہ ابرار ہے گرامی, اپنے آپ کو بدلاؤ. یہ دن جو آیا ہے اللہ کی طرف سے, یہ ہمارے لیے اللہ کی طرف سے انسان ہے, یہ ایک نعمت ہے ہمیں بدلنے کے لیے, ہمارے آباد کو سنوارنے کے لیے دن آیا. ہم اس مبارک دن تشریف نہ لاتے تو کیسے انسان کی بجلی بنتی, انسان یا راہیں جو تھی زندگی کی تاریخ راہیں کیسے ان میں اجالا ہوتا, یہ اللہ کا احسان ہوا ہم پر. اس احسان کا ہمیں ہمیشہ شکر ادا کریں. شکر